बस से उतरकर दुपट्टे को अपने सर पर ठीक करके कुछ देर इसने इधर उधर देखा। हर तरफ शोर-गुल, भाग-दौड़, मर्द औरतें, बच्चे बूढ़े। सुबह का वक्त होने की वजह से हर तरफ से बसों की आमदो-रफ्त, धुआं, पेट्रोल की बू, कंडक्टरों और ठेले वालों की आवाजें। इतनी भाग दौड़ को देखकर आहिस्ता आहिस्ता बस स्टैंड से बाहर निकली और सड़क के एक तरफ बनी हुई फुटपाथ पर आहिस्ता आहिस्ता सेंट्रल जेल की तरफ जाने लगी, जिसके करीब लॉकअप में इसका शोर कैद था। कुछ कदम आगे चलकर वो फुटपाथ के साथ बनी हुई स्टेडियम की दीवार से पुष्ट लगाकर अपनी नजरें ऊपर दूर खलाओं में गाड़कर खड़ी हो गई। फुटपाथ पर उसके करीब से इंसानों का समंदर गुजर रहा था, मगर वो बेखबर थी। सड़क से गुजरते हुए तांगों और रक्षों का शोर बेपनाह था, मगर वो बेखबर थी। हर बात से लाताल्लुक, खाली ज़हन और हैरत भरी निगाहों से दूर खलाओं में घूरती रही। इसकी उम्र कुछ ज्यादा ना थी, मगर पहली नजर में ऐसा महसूस होता था जैसे वो सदियों जिंदगी की राहों में जुल्म की ठोकरें खाती रही हो। सर में चांदनी की तरह चमकने बाल, आंखों में एक दरियासा भरा हुआ जो बंद तोड़ने के लिए बेकरार हो। चेहरे पर मुरझाए हुए फूल किसी वीराने, फटे पुराने और मैले कपड़ों में मलबूस, फिर भी पुरकशिश नंगे पैर जो गर्द की तहों की वजह से किसी लवारिश कब्र की मानिंद लगते थे। अचानक किसी राहगीर की कोनी लगी तो वो चौंक पड़े। खलाओं से नजरें हटाकर इसने धरती पर इधर उधर देखा। हर तरफ शोरो गुल था, भाग दौड़ थी, जिंदगी थी, लेकिन फिर भी इसका मन वीरान था। इसे हर तरफ वीरानी महसूस हो रही थी। इसके लिए जैसे हर तरफ खामोशी थी, मौत की सी खामोशी। दीवार को छोड़कर फिर वो आहिस्ता आहिस्ता आगे चलने लगी। अब इसके मन में माजी की यादें बिल्कुल ऐसे घूमने लगी जैसे तेज हवा में पड़े हुए किसी किताब के वर्क पलटते हों। माँ के प्यार की प्यासी, सुतेली माँ के हाथों जिंदगी के 12 साल पिटने और भूख के पंजों से बाहर आने के बाद आज से 9 साल पहले इसकी शादी सलमान से हुई थी। बचपन से जवानी के दुख, दर्द और भूख में पलकर जब वो सलमान की दुल्हन बनकर इसके घर आई थी, तब जैसे वो अपना माजी भूल गई थी। शादी के पहले दिन वो सलमान की चौड़ी छाती में मुंह छुपाकर खूब रोई थी, जैसे इसने सारी जिंदगी के दुखों को आंसुओं से धोने की कोशिश की थी। उस वक्त जब सलमान इसके आंसू साफ करके कहता था, गुजरते वक्त को याद करना अच्छी बात नहीं, अब तुम मेरे बाजुओं में हो, अब जब तक मैं जिंदा हूँ तुम कोई दुख नहीं देखोगी। तब इसके मन में खूबसूरत फूल खिल उठते थे और इसका दिल चाहता था कि वो यूं ही रोती रहे और सलमान इसके आंसू साफ करते हुए अपने अल्फाज दोहराता रहे। लेकिन इसकी खुशी आर्जी साबित हुई थी और वो फिर दुखों के टेले में दब गई थी। इसके ऊपर दुखों की पहली सी भी ज्यादा तेज बारिश हुई थी। शादी से सिर्फ 1 माह बाद जब सलमान गांव के 2 साथियों शहरियार और सलीम के साथ शहर सिनेमा देखने गया था, तो शहर में उन्होंने एक पुराने दुश्मन को देखा था जिसे इन तीनों ने मिलकर कुल्हाड़ियों से टुकड़े टुकड़े कर दिया था। वो तीनों कत्ल के इल्जाम में धर लिए गए थे। 2 साल मुकदमा चला था। फिर सलीम को फांसी की सजा सुनाई गई थी और शहरियार और सलमान को 7-7 साल कैद। जिस दिन सलमान कत्ल के इल्जाम में गिरफ्तार हुआ था, उस दिन से ही इस पर घर में लान तान शुरू हो गई थी। घर के हर फर्द, मोहल्ले, पूरे गांव ने इस बात को इसकी नहुसत तस्वुर किया था और उसी दिन से वो नहुसत की अलामत समझने जाने लगी थी। फिर जब सलमान को 7 साल कैद की सजा सुनाई गई थी, तो सलमान की मां ने इसे घर से निकाल दिया था और वो दोबारा अपनी सुतेली मां के जुल्म का निशाना बनने के लिए उसके घर चली गई थी। चलते चलते थक जाने के बायस वो दीवार से पुष्ट लगाकर फुटपाथ पर बैठ गई। इसने अपनी नजरें अपने पैरों में गाड़ कर मुंह झुका लिया। अब इसके मन में जिंदगी की दिमक ज़दा किताब का एक नया बाब घूमने लगा। जब वो सलमान के घर से निकलकर अपनी सुतेली माँ के घर गई थी,
تو اس کی سوتیلی ماں نے اسے 2 وقت کی روکھی سوکھی روٹی دینے سے بھی انکار کر دیا تھا۔ اس کا باپ تو نہ ادھر کا تھا نہ ادھر کا، وہ گاؤں کے دوسرے گھروں کا کام کاج کر کے زندگی کے دن کاٹنے لگی تھی۔ اس کی زندگی تو ایک ایسے درخت کی مانند تھی جس کے پتے ہر لمحے ہر گھڑی گرتے جھڑتے رہتے تھے، مگر وہ سلمان کے انتظار میں راہوں میں نظریں بچھائے بیٹھی رہی۔ اسے یقین تھا کہ جب سلمان واپس آئے گا تو زندگی کے سب دکھ درد دور ہو جائیں گے اور زندگی کا سوکھا ہوا درخت پھر ہرا بھرا ہو جائے گا۔ وہ ہر رات خود کو سلمان کی باہوں میں محسوس کرتی تھی اور سلمان کے الفاظ اس کے من میں گونجتے رہتے تھے۔ نجمہ، اب تم میری باہوں میں ہو، جب تک میں زندہ ہوں تم کوئی دکھ نہیں دیکھ سکو گی۔ لیکن اسی لمحے وہ خود کو کسی صحرا میں محسوس کرتی تھی۔ جب اپنا بستر خالی اور برف کی مانند ٹھنڈا لگتا تھا، وہ سسکنے لگتی اور سسکتے سسکتے جب اس کی آنکھ لگ جاتی تھی تو وہ خوبصورت سپنے دیکھتی تھی، اپنے سلمان کے سپنے، اور یوں ہی اس نے پورے 9 سال اپنے سلمان کے انتظار میں راہوں میں نین بچھا کر گزارے۔ اچانک کسی راہگیر کی ٹھوکر لگی تو وہ چونک پڑی۔ ادھر ادھر دیکھ کر وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور پھر آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگی۔ بس اسٹینڈ سے آگے چل کر جب وہ سینٹرل جیل والے موڑ پر پہنچی تو اس کی نظریں ایک امرود کے ٹھیلے پر پڑی۔ امرود کے ٹھیلے کے پاس جا کر اس نے دوپٹے کے کونے میں بندھا ہوا 100 روپیہ نکالا اور 12 آنے کے امرود لے کر 8 آنے گاؤں واپس جانے کے لیے بچا کر دوپٹے کے کونے میں باندھ دیے۔ دوپٹے کو ایک طرف سرکا کر اس نے امرود اس کے ایک کونے میں ڈالے اور پھر جیل کی طرف جانے والے راستے پر چلنے لگی۔ اس کے من میں پھر وہی تھا سلمان، اس کا شوہر۔ اسے یاد آیا کہ آخر وہ دن بھی آ گیا تھا جب سلمان سزا پوری کر کے رہا ہو کر آیا تھا۔ اس دن تو جیسے نجمہ کی زندگی میں پہلی مرتبہ عید آئی، اس دن وہ دوبارہ سلمان کے گھر چلی گئی۔ سارا دن اس کی نظریں سلمان کا پیچھا کرتی رہیں۔ اگر باہر سلمان کا کوئی دوست اس سے ملنے آتا تھا تو اس کی نظریں دروازے پر جم جاتی تھیں، اور پھر جب سلمان گھر میں داخل ہوتا تھا تو وہ سکون کی سانس لیتی تھی۔ رات کو جب سلمان نے اسے پورے 9 سال کے بعد گلے لگایا تو وہ شادی کی پہلی راتوں کی طرح سلمان کی چوڑی چھاتی میں منہ چھپا کر رو پڑی تھی، اور سلمان کو اس نے اتنے زور سے بینچ لیا تھا جیسے اس کے بازوؤں کی گرفت کمزور پڑنے سے اس کا سلمان اس سے پھر چھن جائے گا۔ سلمان نے اس کے آنسو اپنے ہاتھوں سے صاف کرتے ہوئے یہ کہا تھا، نجمہ اب میں آزاد ہوں، تم کوئی فکر مت کرو، اب میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تب اس نے اور زور سے سلمان کو بھینچ لیا تھا، لیکن اس کی خوشی اس بار بھی عارضی ثابت ہوئی تھی، بالکل ایسے جیسے گرمیوں کی تپتی ہوئی دوپہر میں چند لمحوں کے لیے سورج کے سامنے بادل آ کر واپس چلے جائیں۔ اس نے ابھی اپنی آنکھوں کی پیاس بھی نہ مٹائی تھی کہ برابر والے گاؤں میں ایک شخص نے، جو سلمان سے پرانے قتل کا بدلہ لینا چاہتا تھا، کلہاڑی سے سلمان پر حملہ کرنا چاہا، لیکن سلمان نے اپنا بچاؤ کرتے ہوئے اس شخص کو مار ڈالا۔ اتنے برسوں کی جدائی کے بعد اس نے 3-4 راتیں مشکل سے اپنے سرتاج کے ساتھ گزاری تھی کہ سلمان پھر قتل کے الزام میں دھر لیا گیا۔ آج سلمان کو 7واں دن تھا کہ وہ لاک اپ میں پڑا ہوا تھا۔ آہستہ آہستہ چل کر وہ لاک اپ کے پاس پہنچی۔ قریب پہنچ کر وہ ایک کمرے کی کھڑکی سے جھانکتی ہوئی آگے بڑھی۔ اس نے چوتھی کھڑکی کے اندر جھانکا تو اس کی نظریں سلاخوں کے پیچھے قید کیے ہوئے سلمان پر جا پڑی۔ سلاخوں میں ہاتھ ڈال کر اس نے کھڑکی کی طرف پشت کیے سلمان کو پکارا۔ سلمان نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور پھر اٹھ کر کھڑکی کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ کسی لیے آئی ہو تم؟ کیوں آئی ہو یہاں؟ سلمان نے تیز لہجے میں اس سے پوچھا۔ تمہیں دیکھنے، یہ کہتے ہوئے وہ سسک پڑی۔ روتی کیوں ہو؟ اب سلمان نے ذرا نرمی سے بات کی۔ روتی ہوں اپنی قسمت پر، ایسی جدائی سے تو میرا گلا گھونٹ دیتے، طلاق دے دیتے، ایک درد تو ہوتا۔ اس کا اتنا کہنا تھا کہ سلمان آگ بگولا ہو گیا۔ دوسرے شوہر کا شوق ہوا ہے، مجھے تو پہلے ہی شک تھا کہ تم نے 9 سال کیسے گزارے ہوں گے۔
خاموش رہنے سے تو رہے، مجھ سے غلطی ہو گئی کہ میں نے جیل جانے سے پہلے تمہارا کام پورا نہ کر دیا۔ نجمہ کی آنکھیں حیرت کی وجہ سے کھلی کی کھلی رہ گئی، وہ بت کی طرح خاموش ہو گئی۔ اب تک کھڑی ہو، چلو جاؤ یہاں سے، سلمان نے کاٹتی ہوئی آواز میں اسے ڈانٹا۔ جاتی ہوں، لیکن یہ تو کھا لو۔ اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے امرود سلمان کی طرف بڑھا دیے۔ سلمان نے امرود ہاتھ میں لے کر اس کے منہ پر مارتے ہوئے کہا، یہاں سے نکلوں تو پہلے تمہاری گردن کاٹوں گا، جاؤ، کیوں کھڑی ہو؟ نجمہ نے ایک مرتبہ حیرت سے سلمان کی طرف دیکھا اور پھر اپنے آنسو دوپٹے سے پونچھتی ہوئی آہستہ آہستہ واپس جانے لگی۔ تھوڑی دور جا کر آخری مرتبہ اپنے سرتاج کی طرف دیکھنے کے لیے اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا، مگر سلمان کھڑکی کی طرف پیٹھ موڑے دوسری طرف منہ کیے کھڑا تھا اور نجمہ روتے ہوئے واپس چلی گئی۔